السلام علیکم جی ناظرین، آج ہم آپ کو مہک ملک کے حوالے سے بتائیں گے کہ مہک ملک آخر ہے کون، وہ ڈانسر کیسے بنی اور اس کی تعلیم کیا ہے، وہ پروگرام کے کتنا پیسے لیتی ہے، یہ سب آگے جا کے ویڈیو میں بتائیں گے۔ بتانے سے پہلے ہماری چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو ہم آپ تک پہنچا سکیں۔ جی ناظرین، جیسے کہ آپ جانتے ہیں مہک ملک ایک پاکستانی ڈانسر، ٹک ٹاکر اور اسٹیج اداکارہ بھی ہیں۔ ڈانسر کے ساتھ ساتھ وہ ایک مجرا ڈانس بھی کرتی ہیں، وہ ملتان پنجاب پاکستان پر فارورڈ فار پرفارم کرتی ہیں۔ مہک ملک ضلع ٹوبا ٹیکس سنگھ گوجرا میں پیدا ہوئی۔ مہک ملک کا اصل نام کاشان راجپوت تھا اور بعد میں اس نے اپنا نام مہک ملک رکھ دیا۔ پھر اس کے والدین لدھیانہ آ گئے تھے۔ مہک ملک پاکستان کی مقبول ترین ڈانسر ہے، جسے پاکستانی سپنا چودھری بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ایک ڈانسنگ پروگرام میں 15 لاکھ روپے کما لیتی ہے۔ اس کے ٹک ٹاک پر 2.8 ملین فالوورز ہیں۔ مہک ملک نے حال ہی میں بی اے کیا دہلی کے ہارڈ ورک کینڈی اسکول سے۔ مہک ملک نے اکنامکس میں گریجویٹ کی ہے۔ جی ناظرین، فی الحال اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ